प्रोफेसर सफदर इमाम कादरी साहब, शुक्रिया। तो जिस दिन डायरेक्टर का चार्ज लिया था उस दिन से शुक्रिया अदा कर रहा हूं और जब तक रहूंगा तब तक शुक्रिया अदा करूंगा। सबसे पहले अपनी सरकार का, अपनी हुकूमत का, वजारत सकाफत संस्कृति मंत्रालय भारत सरकार का शुक्रगुजार हूं कि उसने ये मौका दिया, वरना मैं तो बहुत आराम की जिंदगी हैदराबाद यूनिवर्सिटी में बहुत आराम की जिंदगी गुजार रहा था और जब चाह रहा था तब बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी चला रहा था। ये बात बताना जरूरी इसलिए है कि अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में पढ़ने वाला आदमी जब बनारस आया तो फिर बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी का होकर रह गया। पहली मर्तबा ताबिर कलाम साहब के पास आया था और बहुत पहले आया था, उसके साल भर के बाद फिर बनारस को हमने ससुराल बना लिया, वो अलग सी बात है। लेकिन बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी आया और बनारस शहर में जो अट्रैक्शन है, जो मजा है, उसको हमने वहां देखा, ताबिर भाई के साथ रहा और उसी दिन हमने ये कहा कि जब तक अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में पढ़ने वाला हिंदू यूनिवर्सिटी ना आए और हिंदू यूनिवर्सिटी में पढ़ने वाला मुस्लिम यूनिवर्सिटी ना आए, वो मुकम्मल हिंदुस्तानी नहीं हो सकता। शास्त्र के मुताबिक नहीं, इसके पीछे लतीफा है, मैं आपको वो लतीफा भी सुना देता हूं कि एक साहब अपने बच्चे को लेके किसी के पास पहुंचे और कहा कि मेरा बच्चा जो है अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में इसका एडमिशन हो गया। तो उन साहब ने कुछ और नहीं कहा, ये कहा चलो इसका दीन बच गया, इसकी दुनिया खराब हो गई। तो दूसरे साहब आए, कहा कि ये मेरा बच्चा है, इसका एडमिशन जेएनयू में हो गया, तो कहा कि इसका दीन चला गया, इसकी दुनिया बच गई। तो कोई बेवकूफ हमारे जैसा तीसरा आदमी था, वो अपने बच्चों को लेके चला गया कि इसका एडमिशन जामिया मिल्लिया इस्लामिया में हो गया। इसके बारे में कहा इसका तो दीन दुनिया दोनों गया इसका। तो ये अजराह मजाक था। मेरे लिए तमाम यूनिवर्सिटी अपनी जगह पे बहुत दुरुस्त है, एक जैसी चीज है, लेकिन हम लोग जिस चीज पे बात कर रहे हैं, सूफी भक्ति पे, जिसकी बात अभी यहाँ पर हितन पटेल जी ने की। हितन पटेल जी हमारे सीनियर हैं और उनको उनके मेमोरी में मेरे से मुलाकात हैदराबाद यूनिवर्सिटी में है और मेरे मेमोरी में उनसे मुलाकात जो है वो इन एब्सेंशिया है कि हम लोग जेएनयू में जब पढ़ते थे, अभी आपकी तरह यंग थे, नए नए लोग जब वहाँ गए थे जेएनयू में, तो जब वो इनकलाब जिंदाबाद हो रहा था, क्रांति अमर रहे, तो उसी में से हमने नाम सुना था हितेंद्र पटेल, आपकी मोहतरमा अहलिया रूपा गुप्ता का नाम सुना था। तो हम लोग इन एब्सेंशिया आपके मद्दाह हैं, आपके फैन फॉलोइंग में थे। और जब हम पीएचडी करके निकल रहे थे और दिल्ली यूनिवर्सिटी में हम पढ़ाने गए थे, तो हितेंद्र पटेल जी वेस्ट की तरह, यूरोप की तरह सेकेंड इनिंग जेएनयू में आए थे पीएचडी जमा करने के लिए। ब्रह्मपुत्रा हॉस्टल में ओल्ड में आप रहते थे, मुझे वो सब याद है। आप मेस में खाना खाते थे, आप बहुत सीनियर हैं, आपसे दूर, आपको दूर से हम लोग देखते थे। जिस भारतीयता की बात आपने की है, वो भारतीयता हमको अपनाने की जरूरत है। इसलिए कि फिराक गोरखपुरी ने कहा था कि सरजमीने हिंद पर अक़वाम आलम के फिराक काफिले आते गए, हिंदुस्तान बनता गया। हिंदुस्तान बना कैसे है? तो इसी से बना है। और इसी को कल मैंने कहा था, फिर आज जोर दे के कह रहा हूं कि कुछ बात है कि हस्ती मिटती नहीं हमारी, सदियों रहा है दुश्मन दौरे जमा हमारा। और जिस दिन हम पढ़ते पढ़ते उस कुछ बात को डिफाइन करते हैं, दैट क्रक्स ऑफ कुछ बात इज इंडियननेस, हिंदुस्तानियत। और वही है कि जिसकी वजह से हम हिंदुस्तानी हैं, जो हमारी पहचान है, जो हमारा तशक्कुश है। अभय ठाकुर जी तशरीफ लाए हमारे प्रोग्राम में, हमारी दावत पे। अभय ठाकुर जी को मैं, इनको भी इन एब्सेंशिया जानता हूँ, अपने बहुत सारे सीनियर्स की तरह। मेरे बड़े भाई हैं प्रोफेसर गजेंद्र कुमार पाठक, आप लोग घबराइएगा मत। मैं अररिया का रहने वाला एक नंबर पक्का मुसलमान, वो बक्सर के रहने वाले एक नंबर पक्का जो है ना पंडित जी ब्राह्मण, कानपुर जी ब्राह्मण। लेकिन वो मेरे बड़े भाई हैं, मैं उनका छोटा भाई हूँ। और मेरे बच्चों के वो हैदराबाद में बड़े पापा हैं। अभय ठाकुर जी उस बात से वाकिफ हैं। अभय ठाकुर जी गजेंद्र जी के रूममेट हुआ करते थे किरोड़ीमल कॉलेज में। और गजेंद्र जी ने हमको जो 100 कहानियां सुनाई हैं, उसमें 70-80 कहानियां अभय ठाकुर जी की सुनाई हैं। तो इनको हम लोग इन एब्सेंशिया जानते हैं। और अभय सर को बताऊं कि आपके अलावा संजय प्रसाद जी जो आजकल उत्तर प्रदेश सरकार चला रहे हैं, उनके भी जो है वाकयात, उनकी भी कहानियां सुनाई हैं। अभय ठाकुर जी के छोटे भाई हमारी यूनिवर्सिटी में स्टूडेंट थे, बड़े ब्राइट स्टूडेंट। तो हम इनको उस दिन से जानते हैं। लेकिन अचानक, और अभय ठाकुर जी से मेरी फोन पे बातचीत हुई है जब ये बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी में फाइनेंस ऑफिसर थे।
اور ہم دونوں کا نقطۂ اتصال جو ہے، ہم لوگوں کا میٹنگ پوائنٹ یہ ہے کہ ان کی ماتر بھاشا جو ہے وہ ہم بھی جو ہے نا ماتر بھاشا کی طرح بولتے ہیں، تو ہماری ان سے خوب اچھی بات چیت ہے. لیکن اچانک اس نے سرپرائز کے طور پہ ابھے جی چلے آئے، مجھے بتایا گیا کہ وہ آنا چاہتے ہیں، تو میں نے ہی سر کو فون کیا، بات ہو گئی. تو پھر میں نے ان کو کہا کہ سر آپ آئیے، اور صفدر صاحب نے بالکل صحیح کہا. حقیقتاً وہ بیوروکریٹ ہیں، 97 بیچ کے ریونیو سروس کے آفیسر ہیں، اصل کام وہی ہے. لیکن حقیقتاً ہم لوگوں کے لیے ابھے ٹھاکر جی کا اصل کام اکیڈمکس ہے. وہ تو مجبوری ہے کہ سرکار کی نوکری میں ہے تو پرنسپل کمشنر کے عہدے پہ فائز ہیں، انکم ٹیکس ڈپارٹمنٹ دیکھ رہے ہیں. لیکن ان کے انکم ٹیکس میں جانے پہ ہمارے رضوی بھائی کے، صابر بھائی گواہی دیں گے، رضوی بھائی کے سینٹرل سروسز میں جانے سے، ہمارے شادان زیب خان بھائی کے سینٹرل سروسز میں جانے سے اکیڈمکس کا بڑا نقصان ہوا ہے. یہ لوگ اکیڈمکس میں رہتے تو یہی لوگ ریپلیسمنٹ ہوتے نامور جی کا، یہی لوگ ریپلیسمنٹ ہوتے عرفان حبیب صاحب کا، اور یہی لوگ بڑے لوگ ہوتے اکیڈمکس میں. لیکن مجبوری ہے، وہاں چلے گئے. ہم نے اپنے طور پہ کوشش کی کہ خدا بخش لائبریری کا جب ہم نے چارج لیا، ہم نے یہ طے کیا کہ مجھے یہاں پر کچھ نہ کچھ کرنا ہے. ماحول بہت اچھا ہے، لوگ بہت اچھے ہیں، ہمارے ساتھ کام کرنے والوں کی پوری ٹیم بڑی اچھی ہے. میں نے جب 1 جون کو جوائن کیا تو اسی جگہ پہ اپنے تمام اسٹاف کے ساتھ میٹنگ کی تھی، اور میں نے ان کو اپنا منصوبہ بتایا تھا بہت مختصر میں کہ 2 ہفتے میں آپ لوگوں کو لائبریری کو سمجھنے کے لیے ٹائم دوں گا. 2 ہفتے کے بعد میں ایکشن موڈ میں آؤں گا، پھر میں کام کرنے لگوں گا. اور دھیرے دھیرے میں نے کام کرنا شروع کیا. خدا کا شکر ہے کہ سارے لوگ ہمارے ساتھ آئے، اور ہمارے بہت ہی محدود وسائل کے ساتھ، لمیٹڈ ریسورس کے ساتھ، ہمارے لوگ بہت کم ہیں، اس کے باوجود سب لوگوں نے الگ الگ ذمہ داری نبھائی اور ہم لوگ اپنے کام کو آگے بڑھانے لگے. اسی میں ہم نے طے کیا کہ ہمارا جو جرنل رکا ہوا ہے اس جرنل کو ہم پبلش کریں گے، اور ہم نے اس کو 1 مہینے میں کر کے دکھایا. اب ہماری ذمہ داری ہے، آپ سب کی ذمہ داری ہے، چونکہ میں یہاں پر جو بات کر رہا ہوں سنسکرتی منترالیہ کا میں ایک ریپریزنٹیٹیو ہوں، کہ ہم کو جو ذمہ داری دی گئی ہے اس ذمہ داری کو مجھے آگے لے جانا ہے. اس جرنل کو آگے ہم کو کنٹینیو کرنا ہے، اس میں ہم کو آپ لوگوں کی مدد کی ضرورت ہے. آپ لوگ اپنی تحریر سے، اپنی رائٹنگ سے، اپنے ریسرچ آرٹیکل سے، اپنے پیپر سے ہمارا تعاون کیجیے، ہماری مدد کیجیے. اور اس کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں سے دست بستہ میں درخواست کر رہا ہوں کہ اس کی ممبرشپ لیجیے، اپنے دوستوں کو، اپنے لوگوں کو، خاص کر جو اورینٹل اسٹڈیز کے ڈسپلن کے لوگ ہیں، اردو، ہندی، عربی، فارسی، سنسکرت، پالی، پراکرت، پشتو، ان سب بھاشاؤں کے جو لوگ ہیں وہ لوگ اس جرنل کو زندہ رکھنے میں ہماری مدد کریں. اس کے علاوہ بھی ہم لوگوں نے بہت سارے منصوبے بنائے ہیں، ہم لوگ اس کو آگے لے کے آئیں گے. ابھی میں وقت سے پہلے کچھ اناؤنس نہیں کروں گا، اس لیے کہ ہمارے یہاں ایک زمانے میں آپ کے کوئی 10-12 سال 15 سال پہلے ایک صاحب تھے جو گھوشنا بہت زیادہ کرتے ہیں. میں گھوشنا نہیں کرنا چاہتا ہوں، گھوشناؤں میں یقین نہیں رکھتا ہوں، میں کام کرنا چاہتا ہوں. اسی شہر میں عظیم آباد میں بسم اللہ عظیم آبادی کو یاد کرتے ہوئے کہ سرفروشی کی تمنا اب ہمارے دل میں ہے، دیکھنا ہے زور کتنا بازوئے قاتل میں ہے، وقت آنے دے بتا دیں گے تجھے اے آسماں، ہم ابھی سے کیا بتائیں کیا ہمارے دل میں ہے. پنکج جی اس ہال میں بیٹھے ہوئے ہیں، پیشے سے ایڈووکیٹ ہیں، وکیل ہیں ہائی کورٹ میں. میرے جوائن کرنے کے دوسرے دن آئے تھے، انہوں نے اپنا کارڈ دیا اور انہوں نے بڑی اچھی بات کہی کہ اس لائبریری سے ہمارا جڑاؤ بہت پرانا ہے. اس لائبریری میں ریسرچ ایکٹیویٹیز، ٹاکس، سیمینارز، لیکچرز بہت ہوتے تھے، اور سر آپ ایسا کچھ ضرور کیجئے کہ وہ شروع کیجئے. تو میں نے ان کو اس دن اپنی اور سے آشوست کیا تھا کہ پنکج جی ہم لوگ کچھ شروع کریں گے ایسا. اور مجھے خوشی ہے کہ کل کے پورے دن بھر کے پروگرام میں اور آج کے پورے دن بھر کے پروگرام میں پنکج جی موجود ہیں، وہاں بیٹھے ہوئے ہیں. ایڈووکیٹ ہیں، وکیل ہیں، پیشے سے وکیل ہیں، ان کو کیا مطلب اس سے، لیکن خدا بخش لائبریری سے جو ان کا جڑاؤ ہے اس جڑاؤ کی وجہ سے یہاں بیٹھے ہوئے ہیں. ایکیڈمک ڈسکورس میں ہے کیا، ہم سب لوگ آدمی ہیں. آدمی کو انسان بنانا، انسان کو اچھا انسان بنانا، اچھا انسان کو بہتر اور بہتر کو بہترین بنانا،
یہی تو اکیڈمکس کا کام ہے. یہ کام کرنا کسی اور کو تھا. جب وہاں نہیں ہو پایا, میں کھل کے کہنا چاہتا ہوں کہ یہ کام تو مذہب کو کرنا چاہیے تھا. مذہب میں جب یہ کام نہیں ہوا, مندر مسجد گردوارے میں بانٹ دیا بھگوان کو, دھرتی بانٹی ساگر بانٹا مت بانٹو انسان کو. تو تب ہمارے صوفیوں نے, سنتوں نے, رشی منیوں نے, انہوں نے کمان سنبھالی اور انہوں نے انسان کو انسان بننے کا درس دیا, اور وہاں سے انسانیت کی بات ہوئی, اور سب کو ایک جگہ پہ ایک چھت کے نیچے سر جوڑ کر بیٹھنے کا پیغام دیا. بہت مشکل کام ہے, لیکن انہوں نے کر کے دکھایا, اور ہمارے لیے وہ سبق ہے. پیرونا ایک ہی تسبیح میں ان بکھرے دانوں کو, جو مشکل ہے تو اس مشکل کو آسان کر کے چھوڑوں گا. ہم سب لوگوں کی یہ کوشش ہے کہ یہ مشکل کام ہے. اچھا کام کرنے میں وقت لگتا ہے, محنت اس میں لگتی ہے, دقت ہوتی ہے, لیکن اس کے باوجود ہم لوگوں نے طے کیا ہے کہ یہ کام کریں گے تو کریں گے. مجھے خوشی ہے کہ وہ سب لوگ ہمارے ساتھ میں ہیں, ہمارا پورا اسٹاف ہمارے ساتھ میں ہے. الگ الگ لوگ ہیں, الگ الگ سیکشنز کے انچارج ہیں. 5 بجے ہمارا پرچیز سیکشن بند ہو جاتا ہے. آپ سب لوگوں کو یہ بھی اطلاع عرض کروں کہ اس لائبریری کا ایک سیل سیکشن ہوتا ہے. وہ سیل سیکشن ہمارا بہت دنوں سے بند تھا. ہم نے کتابیں باہر پر ڈسپلے کی ہیں, ہمارا کیٹلاگ اویلیبل ہے. قریب 500 کتابیں ہمارے یہاں سے چھپی ہوئی ہیں. ابھی ہم نے اس سیمینار کی وجہ سے اپنا سیلز کاؤنٹر کھول کر رکھا ہے. ہتین پٹیل صاحب, پروفیسر عارف صاحب, پروفیسر طاہر کلام صاحب نے اپنی ریکویزیشن دے دی ہے. ان کی کتابیں وہاں تیار ہیں. یہ لوگ ابھی جائیں گے, جب کتاب پرچیز کریں گے, آپ میں سے جو پرچیز کرنا چاہتے ہیں پرچیز کیجئے. اس کے بعد ہمارا وہ کاؤنٹر بند ہوگا. میں ڈائریکٹر کی تمام سویدھاؤں کے لیے یہاں پہ نہیں آیا ہوں. اگر یہ بات آپ لوگوں کے ذہن میں نہیں ہے تو کم از کم میرے ذہن میں تو نہیں ہے. میں سویدھاؤں کو چھوڑ کے یہاں آیا ہوں. کس لیے؟ اس لائبریری کا مجھ پر ذاتی طور پر قرض ہے. میں اس لائبریری کا قرض دار ہوں. اپنی پی ایچ ڈی کے زمانے میں, ایم فل کے زمانے میں 11 مہینے ریسرچ ورک کے لیے اس لائبریری میں رہا ہوں, فیلڈ ورک. بہت کچھ یہاں سے لیا, بہت کچھ یہاں سے سیکھا. اب دینے کا, واپس لوٹانے کا وقت آیا تھا. تو ہم نے سوچا کہ اب ایک موقع ملا ہے تو ہم واپس لوٹائیں. کس صورت سے لوٹائیں گے؟ ہمارے پاس کیا ہے دینے کے لیے؟ جگنات آزاد کا وہ شعر میں نے پڑھا تھا کہ پھر سے یاد کیجیے کہ تمہارے واسطے میں دوستو, تمہارے واسطے اے دوستو میں اور کیا لاتا, وطن کی صبح تک شام غریباں لے کے آیا. میرے پاس دینے کے لیے کچھ نہیں ہے, بس اپنے آپ کو دے سکتا ہوں, اپنے آپ کو دینے کے لیے آ گیا. اس میں پلاننگ میں, ایکسیکیوشن میں مجھے ضرورت ہے آپ کی رائے, آپ کے مشوروں کی ضرورت ہے. آپ لوگ ہمارا ساتھ دیجیے, انشاءاللہ ہم لوگ کچھ نہ کچھ کریں گے, ضرور کریں گے. منصوبے بہت ہیں, ارادے بہت ہیں, وقت کے ساتھ ہم لوگ بالکل کریں گے. آپ کو پتا ہے کہ اس لائبریری میں جونیئر فیلو اور سینئر فیلوز ہوا کرتے تھے. پروفیسر محسن عثمانی ندوی صاحب کا نام لینا چاہتا ہوں کہ ندوی جیسے مدرسے کا فارغ آدمی جواہر لال نہرو یونیورسٹی میں ویسٹ ایشین اسٹڈیز میں پروفیسر تھے. بعد میں دلی یونیورسٹی میں ایسوسیٹ پروفیسر ریڈر ہوتے تھے, اس زمانے میں ریڈر ہو کے گئے, اور انگلش اینڈ فورن لینگویجز یونیورسٹی سے پروفیسر کی حیثیت سے ریٹائر ہوئے. ابھی ان دنوں دلی میں مقیم ہیں. جب میں ڈائریکٹر بن کے آیا اس کے بعد انہوں نے مجھے فون کیا اور کہا کہ آپ کو پتا ہے, حالانکہ مجھے پتا تھا. میں نے کہا نہیں سر بتا دیجیے. تو کہا کہ میں نے اپنا کریئر خدا بخش لائبریری سے شروع کیا تھا ایز ریسرچ فیلو. ایسے بڑے بڑے لوگ یہاں سے وابستہ رہے ہیں. ہم ان پروجیکٹس کو پھر سے شروع کریں گے. ہمارا جو پبلیکیشن کا ریگولر کام رکا ہوا ہے, اس ریگولر کام کو ہم پھر سے منظر عام پر لائیں گے. ساتھ ہی ساتھ ہم نے پہلے بھی کہا تھا, اور ہمارے عزائم میں یہ شامل ہے کہ ہم نے آنے کے بعد یہاں کرزن ریڈنگ روم ہمارا ہے, اس کی ٹائمنگ کم تھی, اس کی ٹائمنگ کو بڑھا کے ابھی ہم نے 8 بجے تک کیا ہے. ضرورت پڑے گی تو اس کو 9 بجے رات تک, اور 10 بجے, 11 بجے اور 12 بجے رات تک لے کے جائیں گے. جتنی سویدھائیں آپ کو مل سکتی ہیں ود ان دی فریم ورک آف دی لائبریری, ہم اتنا کرنے کی کوشش کریں گے. ہمارا جو پبلیکیشن ہے, ہم اپنے پبلیکیشن کو مضبوط کریں گے. یہ لائبریری بالکل صحیح ہے, یہ لائبریری نہیں ہے, محض لائبریری نہیں ہے, یہ اورینٹلسٹ ہے. اور اس میں بھی بالخصوص یہ اردو کی لائبریری نہیں ہے, یہ اورینٹل اسٹڈیز کی لائبریری ہے, یہ ریسرچ سینٹر ہے. یہاں سے تحقیق کے وہ کارنامے انجام دیے گئے ہیں, وہ کام ہوئے ہیں کہ جن کو ہم لوگوں کو دھیان سے پڑھنا پڑتا ہے.
हिस्ट्री में, लैंग्वेजेस में, ओरिएंटल स्टडीज के दिगर डिसिप्लिन्स में यहाँ से जो रिसर्च का काम हुआ है वो माइलस्टोन। हमको उन सब चीज़ों को सामने रखना है और आगे लेके जाना है, और इसमें हमको बिलखुसूस रिसर्च स्कॉलर्स की, जो तालिबे इल्म हैं, स्टूडेंट्स हैं, उनकी हमको ज़रूरत है। और आपके लिए इस लाइब्रेरी के दरवाजे, इसके तमाम सेक्शंस 24 घंटे आपके लिए खुले हुए हैं। 24 घंटे इसलिए कह रहा हूँ कि डायरेक्टर लाइब्रेरी में 24 घंटे अवेलेबल है, जिसका पटना में दूसरा कोई काम नहीं है। पटना में घर होने के बाद, जाती घर होने के बाद भी मैं सरकारी क्वार्टर में रहता हूँ, इसलिए कि मैं 24 घंटे अवेलेबल हूँ। मैं आपके लिए वक्त हूँ। हालांकि इस लफ्ज वक्त में अक्सर बड़ी जिम्मेदारी से उसका इस्तेमाल करना पड़ता है, वरना वक्त का लोग दूसरा इस्तेमाल कर ले रहे हैं, लेकिन मैं हकीकतन लफ्जी और मानवी तौर पर वक्त किया गया हूँ आपके लिए। मैं बिल्कुल आपके लिए हूँ। आप जब चाहें तब इस लाइब्रेरी से आप इस्तेफादा करें, आप तशरीफ लाएं। और मैं तो ये चाह रहा हूँ कि लाइब्रेरी के मेन गेट पे अंग्रेजी में एक सेंटेंस लिखा दूं कि स्टूडेंट्स एंड रिसर्च स्कॉलर्स आर ऑलवेज वेलकम। आप आइए, आपके दम से ये लाइब्रेरी है। इंडिपेंडेंट रिसर्चर्स हमारे यहाँ आते थे, अभी हम कोशिश कर रहे हैं वापस उनको लाने की। संडे को लाइब्रेरी हमारी पहले खुलती थी, अब संडे को बंद है, हम लोग उसका कुछ अल्टरनेटिव अरेंजमेंट कर रहे हैं, फिर से संडे हम लोग ओपन करना चाहते हैं। तो ऐसे बहुत सारे मंसूबे हैं कि जिनको हम लेके आगे बढ़ना चाहते हैं। ये 2-3 चीजें हमने आपके सामने रखी हैं। ईमानदारी से हमने पिछले 15-20 दिनों में हम लोगों ने कम से कम 15-20 प्लान्स किए हैं, जो आने वाले वक्त में 6 महीने, साल भर में हम लोग उसको जमीनी सतह पर उतार पाएंगे, हम लोग उसको आगे लेके जाएंगे। हाँ, ये जरूर मैं कहना चाहता हूं कि आप लोगों को किसी तरह की कोई दिक्कत नहीं होगी। वो कैसे? तो ये जो सेमिनार हमने किया है, ये सेमिनार किसी भी मसले का हल नहीं है। सेमिनार इज नॉट ऑर्गेनाइज्ड टू रिजॉल्व एनी इशू, रादर इट इज ऑर्गेनाइज्ड टू गिव यू फूड फॉर नेक्स्ट प्रोग्राम। इट इज फूड फॉर थॉट। अगला प्रोग्राम क्या होगा, हम उसके लिए क्या चीज लेके जा रहे हैं। आज हमने यहाँ विद्वानों को, स्कॉलर्स को, वो लोग जिनका पढ़ने लिखने में, दर्स व तदरीस में 30 साल, 35 साल, 40 साल का एक्सपीरियंस है, उनको हमने सुना है, हमने उनसे सीखा है। अब कुछ चीजों को हम अपनी जिंदगी में अमली तौर पर लागू करेंगे, कुछ चीजों को तहरीर की सतह पर लेकर आएंगे, कुछ चीजों को सोचने समझने की सतह पर लाएंगे, और फिर हम आगे बढ़ेंगे। इसमें हमने एक पुल का काम किया है, ब्रिज का काम किया है, आपके और जो हमारे मेहमानान हैं उनके दरमियान में। और इसमें हमने इसी बात का ख्याल रखा है कि असुविधा या दिक्कत किसी को नहीं हो। हमारे दरमियान में आपने ध्यान दिया कि एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस के लोग हैं। नदीमुल गफ्फार सिद्दीकी साहब आपदा प्रबंधन विभाग में, डिजास्टर मैनेजमेंट डिपार्टमेंट में एडिशनल सेक्रेटरी हैं, जिम्मेदार आदमी हैं। वो 8-10 घंटा इधर रहेंगे तो उधर कोई आपदा आ जाएगी, वहां कुछ न कुछ गड़बड़ हो जाएगी, इसके बावजूद वो यहाँ मौजूद है। उन्होंने उनके अंदर में एक भरपूर एकेडमिशियन बैठा हुआ है जो इनको मजबूर कर रहा है। ताज़ा शुमारे में मजमूल बहरैन में उनका मजमून पढ़िए, मार्के का मजमून है, पढ़ने की चीज़ है। ऐसे लोगों को हमने जमा किया है कि जो इन मौज़ूआत पे सोचते हैं, समझते हैं। और हम आप तमाम लोगों के इसलिए भी शुक्रगुजार हैं कि हमने जितने लोगों से भी दरख्वास्त की, तमाम लोगों ने हमारी दावत कबूल की, वरना हम क्या, हमारी बिसात क्या। हम पर तो बड़ा सा, हम पर तुम्हारी चाह का इल्जाम ही तो है, दुश्नाम तो नहीं है, ये इनाम ही तो है। और दिल ना उम्मीद तो नहीं, नाकाम ही तो है। लंबी है गम की शाम, मगर शाम ही तो है। तो हमने सोचा कि इस गम की शाम का अब यहाँ पे इख्तिताम कर दिया जाए और सारे लोगों को जोड़ा जाए, बुलाया जाए। और फिर हमने एक नई सुबह की बशारत यहाँ से हमको मिल रही है। हम आइंदा काम करेंगे जिसमें आपका ताउन हमको चाहिए। हम आप सब लोगों के साथ में हैं। मैं अभी शुक्रिया रस्मी तौर पर बिल्कुल अदा नहीं करूंगा, लेकिन रोम रोम से, जिस्म के, दिल दिमाग से, जहन से, जिस्म के तमाम पहलू को, तमाम आज़ा को एक जगह जमा कर दीजिए तो वहां से एक आवाज निकलती है, शुक्रिया। आप लोगों का मैं इतना शुक्रगुजार हूं कि लफ्जों में बयान नहीं कर सकता। इस तरह का सेमिनार, देखिए, जब कोई चीज रवानी में है उसको ऑर्गेनाइज करना कोई बड़ा काम नहीं है, लेकिन जहां ताअत्तुल है, जहां पे जमूद है, जहां पे ब्रेक लगा हुआ है, उसको तोड़ने में बड़ी मेहनत लगती है।
ہمارے لیے وہ سب سے زیادہ ضروری تھا، اور اس میں میں اس بات پہ خوش ہوں کہ ہماری ٹیم بڑی اچھی ہے اور ہماری ٹیم کے لوگوں نے ذمہ داری قبول کی. اس میں سب لوگ ہیں، ہمارے آفس کے اٹینڈنٹ ہیں، ہمارے آفس میں کام کرنے والے لوگ ہیں، ہمارے آفس کے تمام امپلائیز ہیں، الگ الگ سیکشن کے ذمہ دار ہیں. لیکن ابھی پچھلے ایک ہفتے سے سارے لوگ سیمینار موڈ میں ہیں، سب لوگ سیمینار، سب کے دماغ پہ، ذہن و دل پہ سیمینار ہے. ان سارے لوگوں نے مل کے یہ سیمینار کیا ہے. لیکن آرگنائزیشن کے، انسٹیٹیوشن کے سربراہ کی حیثیت سے آپ تمام لوگوں کو اگر یہاں کسی طرح کی کوئی دقت ہوئی ہے تو اس کے لیے صرف اور صرف میں ذمہ دار ہوں. اور اگر ہم نے کوئی بھی کام ایسا کیا ہے جس سے آپ کو خوشی ملی تو اس میں آپ تمام لوگوں کے ساتھ، ہمارے تمام منتظمین کا، ہمارے آفس کے تمام لوگوں کا ساتھ ہے، رول ہے. میں ان تمام لوگوں کی خدمت میں اپنی جانب سے شکریہ پیش کرنا چاہتا ہوں کہ جو بھی پروگرام جیسا بھی ہم کر پائے، اور اس پروگرام نے ہم کو جو حوصلہ دیا ہے کہ ہم آگے کے لیے کچھ منصوبہ بنائیں. لیٹ اس کم سٹ ٹوگیدر پلان فار فیوچر. یہ جو ہم کو حوصلہ ملتا ہے یہ ہماری ٹیم سے ملتا ہے. تو میں ان سب کا بھی شکر گزار ہوں. اور پھر ایک بار آپ کو کہتا ہوں، مشورے مجھے ملے ہیں، کوشچن آنسر سیشن اس میں نہیں رکھا گیا، ہمارے پاس اتنا وقت نہیں تھا. ہم کو مشورہ ملا کہ آپ کو اس میں فلاں چیز بالکل شامل کریں گے، آمنا صدقنا، آپ جو کہتے ہیں آپ کی بات مان لیا. اس لیے کہ ہماری کیا بساط، ہمارے ماننیے پردھان منتری وہی کہتے ہیں کہ جنتا جناردن ہے، جنتا بھگوان ہے. تو جنتا جو کہے گی ہم مان لیتے ہیں، ہم مانیں گے، ہم ماننے کے لیے آئے. تو آپ کے مشوروں کو میں نے بہت دھیان سے سنا ہے. آگے ہم لوگ اس کو پلان کریں گے. یہ 1.5 دن نما جو 2 دن کا سیمینار ہے، اس کو 3 دن میں لے جائیں گے. ہمارے پاس وقت کی فراوانی ہوگی. آپ ہمارے ساتھ اور دل جمعی سے بیٹھیں گے تو ہم کوشچن آنسر سیشن بھی رکھیں گے. تب ہم 4 کی جگہ پہ 8 سیشن کریں گے، 12 سیشن کریں گے. ہو سکتا ہے کہ اس میں ہم کوشچن آنسر سیشن رکھیں، اس میں ہم آپ کو پہلے جو ہے بہت ساری چیزیں بتا دیں گے، آپ کی پسند کے موضوعات پہ سیمینار کریں گے. بالخصوص اسٹوڈنٹس کے لیے، ریسرچ اسکالرس کے لیے، کہ آپ کو جن چیزوں کی ضرورت پڑتی ہے، ریسرچ میتھڈولوجی کی آپ کو ضرورت پڑتی ہے، ہو سکتا ہے اس پہ ہم سیمینار کریں گے. آپ کو کمپائلیشن آف ٹیکسٹ کی، تدوین متن کی ضرورت پڑتی ہے، تدوین متن پہ ہو سکتا ہے سیمینار کریں گے. اسی لائبریری نے عابد رضا بیدار صاحب کے زمانے میں تدوین متن کا سیمینار کیا تھا. اب وہ مقالہ بہت کم جگہ پہ دستیاب ہے وہ کتاب. تو اس طرح کی چیزیں ہیں، ہم لوگ کریں گے. آپ نے جو حوصلہ دیا ہے اس سے ہم کو طاقت ملی ہے. ہم آگے اپنے عزائم کے ساتھ ہم آپ کے سامنے پھر آئیں گے، ہم کام کریں گے. اگر اس سیمینار کو آرگنائز کرنے میں کوئی کوتاہی رہ گئی ہے تو اس کے لیے میں دل سے معذرت خواہ ہوں، اور اس کی ذمہ داری میں اون کرتا ہوں کہ وہ غلطی مجھ سے ہوئی ہے. اور اگر کچھ اچھا ہوا ہے تو اس میں آپ سب لوگ شریک ہیں اور ہمارے تمام اسٹاف شریک ہیں. آپ تمام لوگوں کا بہت